أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وذرياته أجمعين والعاقبة للمتقين. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد في سورة الأعراف بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد للہ, اس سے قبل ہم سورۃ الاعراف کی 174 یعنی 174 آیات کے حوالے سے گفتگو کر چکے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ان آیات سے قبل جو میں نے تلاوت کی, اس سے قبل عہد میثاق کا ذکر فرمایا, اور وہ عہد جو اس نے تمام انسانوں کی ارواح سے لیا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, تو سب نے کہا ہاں کیوں نہیں, تو ہمارا رب ہے. تو یہ اس کی حکمت بھی بتا دی کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ تم سے عہد اس لیے لیا تاکہ تم کل بروز قیامت جب تم سے حساب کتاب لیا جائے تو تم کوئی ہیلا بہانہ نہ کر سکو کہ ہمیں تو کسی نے دین کی دعوت ہی نہیں دی, ہمیں تو دین کا پیغام پہنچا ہی نہیں. یہ دین, یہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت, اس کی وحدانیت تمہاری فطرتوں میں ڈال دی گئی ہے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے مزید فرمایا کہ ہم اپنی نشانیوں کو کھول کھول کے بیان کرتے ہیں, اور جو آیت نمبر 175 میں نے پڑھی, اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک واقعے کی طرف اشارہ فرمایا, ایک شخص کے قصے کی طرف اشارہ فرمایا کہ وہ لوگ جن پہ اللہ کا انعام نازل ہو لیکن وہ راہ حق سے بہک جائیں تو پھر ان کا بھی برا حال کر دیا جاتا ہے. وَتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي, آپ پڑھیے ان لوگوں پر اس آدمی کی خبر, الَّذِي آتَيْنَاهُ آیَاتِنَا, جس کو ہم نے اپنی آیتیں دی تھی, اپنی نشانیاں دی تھیں, اپنے بعض رازوں پہ مطلع کیا تھا. فَانْسَلَخَ مِنْهَا, تو وہ اس سے صاف نکل گیا یعنی ان اللہ کی آیتوں کو چھوڑ دیا. فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ, تو پھر شیطان اس کے پیچھے لگ گیا. فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ, تو پس وہ گمراہ لوگوں میں سے ہو گیا. تو اس کے بارے میں مفسرین نے فرمایا کہ یہ قصہ بلعم ابن بعور کا ہے. یہ بعض نے کہا بنی اسرائیل میں سے تھا, بعض نے کہا بلقا کی قوم میں سے تھا, بعض نے کہا یہ کسی اور جگہ کا تھا, بعض نے کہا کہ یہ جبارین کی قوم میں سے تھا. جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام فلسطین کو خالی کرانے کے لیے بنی اسرائیل کو لے کے اپنے ساتھ تشریف لے گئے, تو وہاں پہ بنی امالقہ نے اس بلعم بن بعور سے کہا کہ آپ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بدعا کیجئے کہ وہ ہماری زمین پہ قبضہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں, ہمیں یہاں سے نکال کر بنی اسرائیل کو یہاں پر آباد کریں گے. بلعم ابن بعور, اس کے پاس اسم اعظم تھا, اور اس اسم اعظم کے طفیل جو بھی دعا کرتا تھا تو اللہ تبارک و تعالی اس کی دعا کو قبول کیا کرتا تھا. جب بلعم ابن بعور سے جب ان لوگوں نے درخواست کی کہ آپ سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے خلاف دعا کریں, تو بلعم ابن بعور نے کہا کہ تم دیکھتے نہیں ہو کہ وہ اللہ کے نبی ہیں, ان کے ساتھ مومنین کی قوم ہے, تم ان کے خلاف ہرگز دعا نہیں کر سکتا, ان کے ساتھ تو فرشتے بھی ہیں. تو ان لوگوں نے بار بار اس کو اصرار کیا اور ساتھ میں اسے تحفہ طائف نظر و نیاز بھی دینے لگے. اب جب دنیا کا مال اس کے پاس آنے لگا تو اس نے کہا کہ چلے ٹھیک ہے, میں پہلے استخارہ کرتا ہوں, میں اللہ تعالیٰ سے معلوم کر لوں کہ اس کے ان کے خلاف دعا کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے. تو اس کا طریقہ کار یہی تھا کہ جب بھی کوئی دعا کرتا تھا خاص قسم کی تو پہلے وہ اللہ تعالیٰ سے اس کی اجازت طلب کرتا تھا, خواب میں اسے اطلاع دے دی جاتی تھی. جب اس نے اس کے بارے میں معلوم کیا تو اسے خواب میں صاف منع کر دیا گیا کہ ان کے خلاف دعا نہ کی جائے. تو برا اس نے اپنی قوم کے لوگوں کو منع کر دیا کہ میں ان کے خلاف دعا نہیں کر سکتا. قوم کے لوگ اس کے پاس آتے رہے اور اسے دنیا کا مال دیتے رہے, اس کے دل کو مائل کرتے رہے. پھر جب زیادہ اصرار کیا تو اس نے کہا میں پھر دیکھتا ہوں, پھر میں اجازت طلب کرتا ہوں, اگر مجھے اجازت ملی تو میں کروں گا, ورنہ ہرگز میں نہیں کروں گا, کیونکہ ان کے خلاف دعا کرنے کی وجہ سے میری دنیا آخرت سب کچھ چلی جائے گی. جب اس نے اگلی مرتبہ استخارہ کیا اور اسے خواب میں کوئی بھی خبر نہیں دی گئی, تو اس نے اپنی قوم کے لوگوں کو بتایا
کہ اس مرتبہ مجھے کچھ بھی نہیں بتایا گیا دعا کروں یا نہ کروں، تو اس کی قوم کے لوگوں نے کہا کہ آپ ضرور دعا کیجئے ان کے خلاف، کیونکہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو منع کرنا ہوتا تو وہ آپ کو خواب میں منع کر دیتا۔ تو بہرحال ایک طرف قوم کا اصرار تھا، دوسری طرف مال دولت مل رہا تھا قوم کی طرف سے، تو یہ دعا کرنے کے لیے سیدنا موسیٰ علیہ السلام ان کے قوم کے خلاف ایک پہاڑ کے اوپر پہنچا۔ تو پہاڑ پہ پہنچ کر جب اس نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے خلاف دعا کرنا شروع کی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی زبان کو پلٹا دیا۔ وہ جب جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے خلاف دعا کرتا تو اس کے منہ سے دعا کے الفاظ نکلتے، وہ بد دعا کرتا تھا تو دعا کے الفاظ نکلتے تھے، اور اپنے قوم کے حق میں جب یہ دعا کرتا تھا تو اس کی قوم کے بارے میں بد دعا کے الفاظ نکلتے تھے۔ تو اس کی قوم کے لوگوں نے کہا کہ یہ کیا ظلم کر رہے ہو، یہ کیا کر رہے ہو، ہم لوگ برباد ہو جائیں گے۔ تو اس نے کہا کہ میرا اختیار نہیں ہے، میری زبان میرے اختیار میں نہیں ہے، میں تو کہنا کچھ چاہتا ہوں لیکن تا کچھ ہے، اب میری دنیا بھی برباد ہو گئی، میری آخرت بھی برباد ہو گئی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی شخص کی اس بات کو ذکر کروایا تو فرمایا کہ فانسلخ منہا، تو اللہ کی آیت اس کو دی گئی تھی مگر وہ ان آیتوں سے صاف نکل گیا۔ اللہ کی آیتوں کا تقاضا تو یہ تھا کہ اللہ والوں کی قدر کرے، ان کی عزت و احترام کرے، ان کا ساتھ دے، مگر یہ ان کا ساتھ دینے کے بجائے یہ ان کے مخالف ہو گیا۔ جب اس نے غلطی کی، شیطان کا طریقہ اپنایا، تو شیطان اس کے پیچھے لگ گیا، جبکہ اس نے اس سے پہلے جب تک یہ غلطی نہیں کی تھی تو یہ راہ حق پر تھا، اور اس وقت شیطان اس کو بہکا نہیں سکتا تھا، لیکن جب اس نے خود بنفس ہی غلطی کر دی تو اب شیطان پیچھے لگ گیا اور بالآخر اس سے وہ کروا لیا جو نہیں کرنا چاہے تھا۔ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا، اللہ فرماتا کہ اگر ہم چاہتے تو اسے اس کے ذریعے بڑا بلندی عطا فرما دیتے، یعنی وہ جو آیتیں اس کو دی گئی تھی اس کو بڑا انعام و اکرام دیتے، اس علم کی بدولت اس کو درجات عطا فرماتے۔ وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ، مگر وہ تو زمین پکڑ گیا، یعنی وہ تو زمین کی طرف دھسنے لگا۔ تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو تو ویسے احسن تقویم میں پیدا فرمایا، بڑا اس کا بلند مرتبہ کیا ہے، اور فرشتوں کا اس کو مسجود بنایا ہے، فرشتوں نے اس کے سامنے سجدہ کیا ہے، لیکن ثم رددنا اسفل السافلین کے تحت پھر وہ اللہ سے دور ہو گیا، اور جب وہ اللہ سے دور ہو جاتا ہے تو پھر وہ بالکل جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ اب اس کو حکم دیا جاتا ہے کہ تم اللہ کی طرف آؤ، اور بلم بن باعور تو وہ شخص تھا کہ جو اللہ کے راستے پہ لگ چکا تھا، لیکن پھر اس نے دنیا کے مال و دولت کی وجہ سے اپنے قوم کی محبت میں اللہ کے راستے کو چھوڑ دیا، اور فرمایا کہ وتبع ہوا، اور اس نے اپنی خواہشات کی پیروی کی۔ فمثلہ کمثل الکلب، تو پس اس کی مثال ایک کتے کی مثل ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس شخص کو جو دنیا کی محبت میں لگ جائے اسے کتے سے تشبیہ دی ہے، اور فرمایا کہ ان تحمل علیہ یلحظ، اگر آپ اس پر کوئی حملہ کریں کتے پر یا بوجھ لا دیں تو وہ زبان نکالے گا، یہ کتے کی عادت ہے۔ او تترک یلحظ، یا کتے کو چھوڑ دو تب بھی اپنی زبان نکالے گا، اور ہاں زبان لے کے سانس لے گا۔ تو کتے کی دونوں حالتیں ہیں، دونوں حالتوں میں اپنی زبان کو نکالتا ہے۔ تو مراد یہ ہے کہ اگر تم دنیا دار آدمی کو جو دنیا پہ حریص ہو چکا ہے، دنیا کی محبت اس کے دل میں گھر کر چکی ہے، اس کو آپ نصیحت کریں گے تب بھی وہ اپنی دنیا داری کو نہیں چھوڑے گا، اور نصیحت نہ کریں تب بھی نہیں چھوڑے گا، کیونکہ وہ اس کی فطرت ثانیہ بن گئی ہے۔ ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا، یہ مثال ہے ان لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا۔ یہ اہل مکہ کی طرف بھی اشارہ، اور ان تمام لوگ اس میں شامل ہیں جو کہ دنیا پہ مر مٹے ہیں اور دنیا کے معاملات کی وجہ سے اپنے رب کے احکامات کو بھول جاتے ہیں اور کو چھوڑ دیتے ہیں۔ فقصص القصص لعلہم یتفکرون، تو کہا کہ حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ انہیں واقعہ سنائیں تاکہ یہ لوگ کچھ فکر کریں، کچھ غور کریں، اپنی اس روش کو دیکھیں کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو معجزہ باہرہ کے ساتھ تشریف لائے ہیں، ان کے پاس ایسی کتاب موجود ہے جس کا ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہے، ان کی نبوت ثابت ہے، لیکن ان تمام باتوں کے باوجود ہم ان کا انکار کرتے چلے جا رہے ہیں۔ تو ان کے سامنے اس قسم کے واقعات بیان کریں تاکہ یہ کچھ سوچیں، سمجھیں، فکر کریں۔ سا مثلا القوم الذین کذبوا بآیاتنا وانفسهم کانوا یظلمون، تو فرمایا کہ
क्या बुरी मिसाल है, क्या बुरी कहावत है उस कौम की कि जिन्होंने हमारी आयतों को झुठलाया और वो लोग अपनी ही जानों पर जुल्म करते थे। तो उन लोगों को अल्लाह ने एक तो कुत्ते से मिसाल उनके बयान फरमाई, फिर ये भी बता दिया कि ये सब कुछ अल्लाह की आयतों को झुठलाने की वजह से है, और आयतों को झुठला कर अल्लाह और उसके रसूल अज़्ज़ वजल व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कोई जुल्म नहीं कर सके वो लोग, कोई बल्कि वो तो अपनी जानों पे जुल्म कर रहे हैं, अपने लिए जहन्नुम की आग खरीद रहे हैं। मन यहदिल्लाहु फहुवल मुहतदी, और जिसको अल्लाह हिदायत देता है वही हिदायत पाता है। वमन युदलिल फाउलाइका हुमुल खासिरून, और जिनको अल्लाह गुमराह कर दे तो वो खसारे वाले हैं, नुकसान वाले हैं। अब अल्लाह ताला किन को हिदायत अता फरमाता है और किन को गुमराह फरमाता है, तो ये बात पीछे गुजर चुकी है। सूरह आले इमरान में भी इसका जिक्र आया कि अल्लाह तबारक व तआला जब किसी कौम की तरफ अपनी निशानियों को भेजता है, अपने रसूलों को भेजता है, और वो सारी बातें जाहिर होने के बावजूद, हक और बातिल में वजाहत हो जाने के बावजूद भी कबूल ना करे, तो फिर उनके दिल टेढ़े कर दिए जाते हैं। तो जब दिल टेढ़े कर दिए जाते हैं तो अब फिर वो रब की तरफ से गुमराह कर दिए गए हैं, गोया कि अब ये हिदायत नहीं पा सकते। लेकिन जो उन हक बातों को जान कर उनको मान ले, उनको तस्लीम कर ले, कबूल कर ले, तो अब ये लोग हिदायत के मुस्तहिक हो जाते हैं। फरमाए कि वलकद ज़रअना लिजहन्नम कसीरन मिनल जिन्न वल इंस, और फरमा कि बेशक हमने जहन्नम के लिए पैदा किए हैं बहुत से जिन्नात और इंसान, लहुम खुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा, जिनके दिल हैं मगर उससे वो गौर फिक्र नहीं करते, वलहुम आयुनुन ला युबसिरून बिहा, और उनकी आँखें हैं मगर उनसे देखते नहीं हैं। तो ये अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों की बात को बयान फरमा रहा है कि जो लोग हक़ को जानने के बावजूद नहीं मानते हैं। ये सारी की सारी गुफ्तगू उसके बाद हो रही है कि अल्लाह ने अज़ल ही में जब मीसाक लिया था तो तमाम के तमाम अरवाह से ये अहद ले लिया था कि अलस्तु बिरब्बिकुम, मैं तो क्या तुम्हारा रब नहीं हूँ। तो सब ने कहा था कि हाँ तू हमारा रब है, लेकिन जब दुनिया की ज़िंदगी में ये लोग आ गए और दुनिया पे मर मिटे, क्योंकि इंसान मुरक्कब है जिस्म और रूह से, जिस्म के तकाजे दुनिया के मामलात हैं और रूह के तकाजे अल्लाह ताला की याद है। तो जो लोग अपने जिस्म को, अपने नफ्स को परवान चढ़ाते हैं और अपनी ख्वाहिशों पर, ख्वाहिशों को पूरा करते चले जाते हैं, तो उससे उनके नफ्स मोटे हो जाते हैं, ताकतवर हो जाते हैं, जबकि रूह कमज़ोर पड़ जाती है। जब रूह कमज़ोर पड़ जाती है तो फिर इंसान नफ्स की ही बातों पे अमल करता रहता है, जिसकी वजह से वो गुमराही में चला जाता है। तो अभी उन्हीं लोगों के बारे में इरशाद फरमाया जा रहा है कि बेशक हमने जहन्नुम के लिए बहुत से जिन्नात भी पैदा किए हैं और इंसान भी पैदा किए हैं, और उनका हाल ये है, उनके लिए दिल तो हैं मगर उससे वो गौर फिक्र नहीं करते कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान में पले बड़े हैं और इनका किरदार कितना सच्चा, साफ़ सुथरा है कि ख़ुद ये लोग सादिकुल अमीन कहा करते थे, लेकिन उसके बावजूद उनकी बातों में गौर नहीं करते। वलहुम आयुनुन ला युबसिरून बिहा, उनकी आँखें हैं मगर उनसे वो देखते नहीं हैं। वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख रहे हैं और उनके मौजज़ात को भी देख रहे हैं, अल्लाह की माइयत को भी देख रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद वो अंधे हो गए। वलहुम आदानुन ला यस्मऊना बिहा, और उनके कान हैं मगर उनसे सुनते नहीं हैं। जब बंदा गुमराही के इस दर्जे में दाखिल हो जाए, यानी ये मर्ज का आखिरी स्टेज है कि जहाँ पे उसका इलाज मुमकिन नहीं है, तो फरमाए कि उलाइका कल अनआम बल हुम अदल, तो ये लोग चौपायों की मिसल हैं, जानवरों की मिसल है, बल्कि उनसे भी बदतर हैं। तो बात यह कि अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को दरमियानी मखलूक पैदा फरमाया, फरिश्तों को नूरानी मखलूक पैदा फरमाया, वो नूर ही नूर हैं, जबकि चौपायों को जिस्मानी मखलूक पैदा फरमाया कि उनमें शहवत ही शहवत है, उसके अलावा उनमें नूरानियत नहीं है। लेकिन इंसान को अल्लाह तबारक व तआला ने नूरानियत भी अता फरमाई और रूहानियत भी अता फरमाई और शहवत व गज़ब भी अता फरमाया, ये दोनों की दोनों बातें इंसान में पैदा फरमाई। तो इंसान अपनी खिलकत के एतबार से रूहानी भी है, नूरानी भी है, और उसके साथ साथ वो शहवानी भी है। जब इंसान कोशिश करता है और अपनी ख्वाहिशात नफसानी को दबा लेता है और रूहानियत में दाखिल होकर अपने आप को रूहानी बनाता है, तो अल्लाह तबारक व तआला इसका मर्तबा
ملائکہ سے، فرشتوں سے بلند کر دیتا ہے، لیکن جب انسان اپنی روحانیت کو یکسر نظر انداز کر دیتا ہے اور اپنی خواہشات کے پیچھے لگ جاتا ہے، جس طرح کہ عام لوگوں کی روٹین ہوتی ہے، عام لوگوں کی عادت ہے کہ کھاؤ پیو کماؤ شادی کرو بچے پیدا کرو اور اس کے بعد مر جاؤ، زندگی کس مقصد کے لیے بنائی گئی ہے، اللہ نے کیوں پیدا کیا ہے، اس کی طرف کوئی توجہ نہیں ہے، کوئی خیال نہیں ہے، تو یہ مثل جانوروں ہی کی ہے۔ تو پھر جب وہ اس حال کی طرف آ جاتا ہے تو پھر وہ جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے۔ جانوروں سے بدتر فرمانے کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ظاہر ہے کہ جانوروں کو وہ صلاحیت عطا نہیں فرمائی گئی، ان میں روحانیت نہیں ہوتی ہے کہ وہ اپنے آپ کو اپگریڈ کر سکیں، اپنے درجات کو بلند کر سکیں۔ تمہارے پاس تو یہ صلاحیت تھی، تم نے اس کو استعمال نہیں کیا، تو اب صلاحیت ہونے کے باوجود استعمال نہ کرنا، اس بات نے تمہیں جانوروں سے بھی بدتر کر دیا ہے۔ اولئک ہم الغافلون، اور یہ لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ وہ غفلت وہی دنیا کی محبت، دنیا کے معاملات، دنیا کی مسابقت، دنیا کی آسائشیں، دنیا کی دولتیں، دنیا کے تعلقات ہیں، یہی غفلت ہے انسان کی جو اس کو اپنے رب کی طرف مڑنے نہیں دیتی، رب کی طرف متوجہ نہیں ہونے دیتی۔ پھر ارشاد فرمایا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا، اور اللہ کے اچھے نام ہیں، تم پکارو اس کو ان ناموں کے ساتھ، وَذَرُوا الَّذِينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ، اور ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اللہ کے ناموں میں حق سے بہک جاتے ہیں، حد سے بڑھ جاتے ہیں۔ تو اس آیت طیبہ کی شان نزول کے حوالے سے بزرگوں نے لکھا کہ ابو جہل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ اعتراض کیا اور کہا کہ وہ کہتے ہیں کہ میں ایک خدا کو مانتا ہوں، لیکن وہ تو کبھی اللہ کو پکارتے ہیں، کبھی رحمان کو پکارتے ہیں، تو یہ خدا کہاں ہوئے؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے رد میں یہ آیت طیبہ نازل فرمائی اور فرمایا کہ اللہ کے تو بہت سارے نام ہیں، اور یہ کوئی اچھوتی بات بھی نہیں ہے، اچھمبے کی بات بھی نہیں ہے، مختلف انسانوں کے مختلف صفات کے اعتبار سے مختلف نام ہوتے ہیں۔ جیسے کہ ابو جہل کا خود کا نام عمر ابن ہشام تھا، لیکن اپنی جہالت کی وجہ سے ابو جہل بھی کہلایا، اور چونکہ اس کو کفار عرب اپنا سردار مانتے تھے تو وہ کفار کا سردار بھی تھا اس اعتبار سے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تو لا تعداد صفات ہیں اور اس کے بے شمار نام ہیں، لیکن احادیث کریمہ میں آیا ہے کہ اللہ کے 99 نام ہیں، جو 99 ناموں کو یاد کر لے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرما دیتا ہے۔ تو یہ اللہ کے نام ان 99 میں محصور نہیں ہیں، اس کے نام اور بھی ہیں، اس کے لا تعداد نام ہیں جیسا کہ میں نے ذکر کیا۔ تو فرمایا جس نام سے بھی اللہ کو پکارو، اللہ ہی کو پکارو گے تم، لیکن ان لوگوں کو چھوڑ دو جو اللہ کے نام ہیں ناموں میں حق سے حد سے نکل جاتے ہیں۔ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، تو عن قریب ان کو کیے گا، ان کو بدلہ دیا جائے گا۔ اب اللہ کے ناموں میں حد سے نکل جانے سے کیا مراد ہے؟ ایک تو یہ کہ مشرکین عرب نے اللہ کے نام بگاڑے، اللہ تبارک و تعالیٰ الہ ہے، تو الہ سے انہوں نے لات بنا لیا ایک بت، اللہ تبارک و تعالیٰ عزیز ہے، تو عزیز سے انہوں نے ایک بت بنا لیا عزہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ منان ہے، تو انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام کو بگاڑ کر منات بنا لیا۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناموں میں غلطی کرنا، حد سے گزر جانے سے مراد یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اللہ کے وہ نام رکھ لینا جن کا قرآن و حدیث میں ذکر نہیں ہے، تو یہ بھی ایک حد سے بڑھ جانا ہے، کیونکہ اللہ کے نام توقیفی ہیں، یعنی جو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتائے ہیں، صرف انہی ناموں سے ہم اللہ کو یاد کر سکتے ہیں، اور کوئی نام اگر ہم لیں گے تو گویا کہ ہم اللہ کے ناموں میں حد سے بڑھ گئے۔ اسی طرح اللہ کے ناموں میں حد سے بڑھنے سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کوئی ایسا لفظ استعمال کرنا جو اللہ کی شان کے لائق نہیں ہے، جیسے رام کا لفظ استعمال کرنا، ہر چیز میں رما ہوا تو معاذ اللہ، یا پرماتما کا لفظ، یا کوئی اور لفظ جس کے معنی برے ہیں، تو وہ اللہ کے لیے استعمال کرنا جائز نہیں ہے، یہ بھی اللہ کے ناموں میں حد سے بڑھ جانا ہے۔ یا یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعض اسماء ہیں کہ ادب کا تقاضا یہ ہے کہ ان کو بغیر اضافت کے استعمال نہ کیا جائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس طرح سے، یعنی ایسے ناموں کے ساتھ جس سے توہین کا پہلو نکلتا ہے، اسے بے ادبی قرار دیا گیا ہے۔ مثلا اللہ تعالیٰ خالق ہے،
لیکن اگر اس کو کہا جائے کہ خالق الخنزیر تو یہ ادب کا تقاضا نہیں ہے. یا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نافع ہے, ضار ہے, یعنی ضرر پہنچانے والا, یہ بھی اس کی صفت ہے. تو اللہ تعالیٰ کو براہ راست ضار کہنے کے بجائے اسے دار الخلق کہنا چاہیے, یعنی مخلوق کو ضرر بھی پہنچا سکتا ہے, یہ اس کی صفت ہے. تو اس طرح سے یہ کام کرنا, یہ سارے کے سارے اللہ کے ناموں میں حد سے بڑھ جانا ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے بارے میں فرما چکا کہ ان کو کیف ہے, ان کا بدلہ دے گا. وَمِمَّنْ خَلَقْنَا أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ, اور جن لوگوں کو ہم نے پیدا کیا ہے ان میں سے ایک کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ حق کے ساتھ ہدایت کرتے ہیں, وَبِهِ يَعْدِلُونَ, اور حق ہی پر انصاف کرتے ہیں. تو اب یہ خاص طور پر اہل کتاب کی طرف بھی اشارہ ہے کہ اہل کتاب میں جو لوگ ہیں اور وہ انہوں نے اسلام قبول کیا, خود اپنی کتابوں کو بھی قبول کیا, تورات زبور انجیل میں چونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانے کا انہیں حکم دیا گیا تھا, پھر قرآن مجید پہ بھی عمل کیا, تو انہوں نے ان پہ بھی عمل کیا, ان پہ بھی عمل کیا, اور اسی کے ذریعے لوگ انصاف کرتے ہیں. تو ان کی تعریف بیان کر دی اللہ تبارک و تعالیٰ نے مشرکین کے مقابلے میں, والذین کذبوا بآیاتنا, اور وہ لوگ ہیں جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا, سنستدرجہم من حیث لا یعلمون, تو ہم ان کو آہستہ آہستہ عذاب کی طرف لے جائیں گے وہاں سے جہاں سے وہ جانتے بھی نہیں, جو ان کے علم میں بھی نہیں ہے. اب یہاں پہ سنستدرجہم کا لفظ آیا, تو ویسے تو یہ مضارع کا صیغہ ہے اور سین اس میں شامل ہے مستقبل کے لیے, لیکن یہ اصل اس کا استدراج ہے, اور استدراج یہی ہوتا ہے کہ تدریجن تدریجن اللہ تبارک و تعالیٰ گمراہ لوگوں کو ان کے انجام تک پہنچاتا ہے اور انہیں خبر تک نہیں ہوتی ہے. یعنی وہ لوگ جو باطل پر ہیں, جو اہل حق میں سے نہیں ہیں, اگر وہ لوگ کچھ شعبدے بازی کرتے ہیں, مثلا بہت سارے لوگ ہیں جو نماز بھی نہیں پڑھتے, روزہ بھی نہیں رکھتے, اپنے آپ کو مسلمان بھی کہتے ہیں لیکن اعمال ایسے کرتے ہیں, عملیات ایسے کرتے ہیں معاذ اللہ, وہ جن میں شرک بھی پایا جاتا ہے, کفر بھی پایا جاتا ہے, اور پھر لوگوں پہ وہ علاج کرتے ہیں, لوگوں کو دم کرتے ہیں, تو لوگ ان سے شفا پاتے ہیں, لوگوں کے کام بن جاتے ہیں. یا یہ کہ کفار ہیں جو کہ قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کے لوگوں کا علاج کر رہے ہوتے ہیں, یا اور دیگر مذہب کے لوگ ہیں, تو بہرحال وہ اپنے مذہب کی تعلیمات کو بھی لے کر اگر لوگوں کے سامنے کچھ نہ کچھ حیرت انگیز کام کر دیتے ہیں, تو اس سے ان کے دل میں یہ بات پیدا ہوتی ہے کہ ہم تو حق پر ہیں, اگر ہم غلطی پہ ہوتے تو ہم سے یہ حیرت انگیز کام کیوں ہو جاتے, فلاں مریض کو شفا کیوں مل جاتی, فلاں کا کام کیوں ہو جاتا, میں نے دعا کی تھی, میں نے اس کے لیے عمل کیا تھا, تو میں سچ پر ہوں, سچائی پر ہوں, حق پر ہوں میں. تو وہ اپنی اس روش پہ قائم رہتا ہے, شیطانی باتوں پہ عمل کرتا رہتا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اسی دھوکے میں رکھتا ہے یہاں تک کہ اس کے اوپر حجت تمام ہو جاتی ہے, اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ یکلخت اس کو پکڑ لیتا ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں جو لوگ اہل ایمان ہوتے ہیں اور ایمان پہ عمل کرتے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایتوں پہ عمل کرتے ہیں, آپ کی سنتوں پہ عمل کرتے ہیں, پھر اگر ان سے کوئی حیرت انگیز کام ظاہر ہوں تو پھر وہ کرامت کہلاتی ہے ان کے حق میں. فرمایا کہ وہ املی لہم, میں ان کو مہلت دوں گا, ان قیدی متین, کہ میری پکڑ بڑی زبردست ہے. جس طرح کہ انسان کانٹا پھینکتا ہے مچھلی پکڑنے کے لیے, تو مچھلی آ کے اس پہ منہ مارتی ہے, تو پہلے مرحلے میں کانٹے کو نہیں کھینچ لیا جاتا, بلکہ مچھلی جب اچھی طرح سے کانٹے کو نگل لیتی ہے اور جب اس کے حلق میں پھنس جاتا ہے تو پھر اس کو کھینچا جاتا ہے. تو اسی طرح ان لوگوں کو جو ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں, اگرچہ کہ حیرت انگیز کام کر رہے ہیں, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ان کی اس طرح پکڑ فرماتا ہے, استدراج کرتا ان کے ساتھ. اولم یتفکروا ما بصاحبہم من جنہ ان ہوا الا نذیر مبین, اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کیا ان لوگوں نے غور نہیں کیا کہ جو ان کے صاحب ہیں یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی کے درمیان میں رہنے والے ہیں, کہ ان کو کوئی جنون نہیں ہے, کوئی پاگلپن نہیں ہے. بات یہ تھی کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اللہ نے آپ کو اعلان نبوت کا حکم دیا, تو آپ نے کوہ صفا پہ چڑھ کر عرب کے تمام قبائل کے جو ارد گرد تھے ان کو پکارا اور ان کو اللہ کا خوف دلایا, ان کو بتایا کہ تم بت پرستی کو چھوڑ دو, اللہ کی طرف آ جاؤ. تو ان لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ معاذ اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو معاذ اللہ یہ مجنون ہو گئے, پاگل ہو گئے ہیں جو اس قسم کی باتیں کر رہے ہیں, یہ دنیا کا سارا نشہ
ये दुनिया के सारे मज़े छोड़ छाड़ के पता नहीं किस काम में लग गए हैं ये, जो अचानक इनको ये मामला हो गया हमारे खुदाओं का इनकार करने लगे हैं, हमारे बाप दादा जिनको पूछते हुए आ रहे हैं हम पूछ रहे हैं, ये अचानक इनको क्या हो गया माज़ल्लाह। हालांकि अल्लाह ताला इनको दावत दे रहा है कि तुम थोड़ा गौर तो कर लो उनके बारे में कि उनका बचपन कैसा पाकीज़ा है, उनकी जवानी कैसी सुथरी है, पाक है, और जो कुछ कहते हैं कभी उन्होंने झूठ नहीं बोला, कभी किसी के साथ जुल्म नहीं किया, कितनी अकल की बातें करते हैं। तुम्हारी कौम जब हजरत असद को नसब करने में मरने मारने के लिए तैयार हो गई थी, कितनी दानिशमंदाना उन्होंने फैसला किया, अवलम यतफक्करू, वो गौर नहीं करते। माँ बि साहिब मिन जिन्ना, उनके साहिब को कोई मजनू नहीं है, इन हुआ इल्ला नदीरुम मुबीन, मगर वो तो अल्लाह की तार की तरफ से खुल्ला खुल्ला डर सुनाने वाले हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर अपने नबी अलैहिस्सलाम की शान को बयान किया। अभी ये सिलसिला कलाम जारी है जिसमें नबी अलैहिस्सलाम के और औसाफ़ को बयान किया जा रहा है, कुफ्फार का रद्द किया जा रहा है। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगले प्रोग्राम में मज़ीद गुफ्तगू की जाएगी। वा आखिरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।